चले जी, चले। अच्छा जी, याद रखिएगा कि जस्टिस जो है ना, ये सैयद अमीर अली, आपने याद रखना है कि ये बहुत बड़ा नाम है जी। ये 1849 में पैदा हुए थे। ये बेसिकली पर्सनैलिटी बंगाल की है। बंगाल में ना एक ना जिला है हुगली। आपको पता है हुगली जो है ना वो रिवर भी है जिस पे कलकत्ता आता है। ये हुगली पोर्ट भी है जी। आपको पता है यहाँ पे पहले ना पुर्तगीज रहते थे शाहजहां के दौर में। आपको पता है पुर्तगीज को उसने मारा भी था। तो हुगली जिला में ना एक गांव है, उसका नाम है चनसूरा। वहां पे आप पैदा हुए थे 1849 में। अप्रैल का महीना था जी, अप्रैल। तो आप याद रखिएगा कि इब्तदाई तालीम जो है ना वो आपने मतलब है कि यहाँ से भी आहिस्ता आहिस्ता फिर क्योंकि आप ना तरक्की की आपने। आपके वालिद का नाम जो है वो भी आप याद रखिएगा जी, सादत अली खान है जी। वालिद सादत, सैयद जो है ना सादत अली है ये। और आपने जो काम शुरू किया ना, जैसे आप देखें कि सर सैयद का प्रैक्टिकल दौर भी वो भी क्लरिकल जॉब से उनका हुआ था जी। इन्होंने भी क्लरिकल पोस्ट से ना आगाज किया अपनी जिंदगी का। और जो है अपना ना सॉरी सॉरी, इसमें 1873 में क्लरिकल वो नहीं, वो दूसरी पर्सनैलिटी थी जिनका नहीं है, वो है नवाब ना अपना मोहसिन अली खान उनका। ये 1873, आप याद रखिएगा, क्लरिक नहीं ये ब्रिस्टर बने थे। मतलब 1873 में ब्रिस्टल बनकर ना वापस आए थे लंदन से, बैरिस्टर। मतलब आपको पता है कि ब्रिस्टल जो होता है वो लंदन से ही बन के आता है, ये भी आपने ध्यान में रखना है, ठीक है ना जी। बाकी तो ब्रिस्टल नहीं होता, बाकी वकील ही होते हैं, ठीक है। तो कलकत्ता में ना प्रैक्टिस स्टार्ट की। और 1875 में आप जो है ना वो प्रेसिडेंसी मजिस्ट्रेट लग गए थे। जैसे आपको पता है कि बाबा जी लगे थे ना जी, प्रेसिडेंसी मजिस्ट्रेट। प्रेसिडेंसी मजिस्ट्रेट आप लगे थे जो, और ये 1875 में। और ना कुछ ऐसा मतलब आप चलते रहे लेकिन ना मजा नहीं आपको आया, तो आपने ना 1881 में ना इस्तीफा दे दिया था। आपने कहा कि मैं नहीं ये काम करता ना जी। तो अब याद रखिएगा कि इन्होंने इस्तीफा दे दिया। फिर उसके बाद क्या होता है, 1882 आपको पता है जो इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल है ना जी, उसके आप मेंबर बन गए थे। यानी जो वाइस राय की होती है ना जी, इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल है जी। ये किसकी थी जी, वाइस राय की ना। उसके आपका जो है ना रुकन मुंतखब हो गए थे 1882 में। ये आप याद रखिएगा कि फिर 1890 में ना आप कलकत्ता हाई कोर्ट के ना जज बन गए थे। 1890 में कलकत्ता हाई कोर्ट के क्या बने जी, जज। कलकत्ता हाई कोर्ट है, यानी कि यहाँ से आपको जस्टिस, समझा, ये जज बने। फिर आप याद रखिएगा कि 1904 में ना सर सैयद अपना सैयद अमीर अली रिटायर हो गए थे। 1904 में ना ये रिटायर हुए नहीं। तो इन्होंने मतलब है क्या किया जी, ये इंग्लिस्तान चले गए थे। अब याद रखिएगा कि इनकी एक बीवी जो थी ना वो कहाँ की थी, गोरी थी। वो शादी की थी गोरी औरत से ना जी। तो इनके बच्चे वहीं पे थे। तो आप याद रखिएगा कि ये जो लॉर्ड डफरन था ना जी, लॉर्ड डफरन की साली थी जो आपकी बीवी थी, ठीक है ना। लॉर्ड डफरन की साली जो है ना वो सैयद अमीर अली की ना बीवी थी। मतलब इस तरह खान गोरों के साथ रिश्तेदारी निकाल लेना जी पापा जी, समझा जी। तो अब याद रखिएगा कि 1909 में ना इसी रिश्तेदारी की वजह से ये प्रीवी काउंसिल आपको पता है यूके में है, ठीक है ना जी। प्रीवी काउंसिल एक कैबिनेट मतलब सिस्टम था जो मतलब है कि ये कहाँ पे सिलेक्ट हुए जी, प्रीवी काउंसिल के मेंबर हुए ये वहां पे यूके में। ये पहला इंडियन है जो प्रीवी काउंसिल का मेंबर बना 1909 में ना। आप याद रखिएगा कि ये प्रीवी काउंसिल पहला हिंदुस्तानी है जी, ठीक है, जिसे ये एजाज मिला।
اور اپنی وفات تک نا پھر یہ اسی کے ممبر رہے پریوی کونسل. سمجھا کہ 1928 میں آپ کی وفات ہے. تو سید امیر علی جو ہے نا جی آپ یاد رکھیے گا کہ 1909 سے 1928 تک یہ ممبر رہے پریوی کونسل کے اور 28 میں ڈیتھ ہو گئی. پھر اب یاد رکھیے گا کہ انہوں نے ایک اور آرگنائزیشن بنائی تھی 1877. اس کا نام پہلے جو تھا نا نیشنل محمدن ایسوسی ایشن تھا جسے ہم بعد میں سینٹرل بولیں گے. نیشنل محمدن ایسوسی ایشن. سمجھا ایسوسی ایشن جو ہے نا یہ نیشنل محمدن ایسوسی ایشن بنی تھی 1877 میں. اس کا مین کام تھا کہ مسلمانوں کے نا یہ بتاتا ہوں جی کہ اس کا کام یہ تھا کہ مسلمانوں جو ہے کہ جو ویسے تو ہر مقطع فکر کے لوگوں کو انہوں نے ایڈ کیا تھا. اس میں ہندو بھی تھے مسلمان بھی تھے لیکن زیادہ کیا تھا ایک پولیٹیکل آرگنائزیشن تھی. جیسے اویئرنیس دی جائے نا کہ لوگوں کو گوروں کے ساتھ ریلیشن کیونکہ آپ کو پتا ہے آپ کی آدھی فیملی تو گوری تھی یعنی کہ ادھر سے رشتہ داری بنا لی تھی. اس وجہ سے سر جو ہے نا سید امیر علی چاہتے تھے کہ یہاں پہ لوگوں کو کیا کیا جائے گی ان کو مدد کی جائے. لیکن اس کو سینٹرل کیوں کہا گیا جی اب یاد رکھیے گا کہ ایک سال کے اندر ہی نا اس میں 34 برانچیں بن گئی تھی پورے ملک میں نا جی 34 اس کی شاخیں بن گئی. جیسے کہ آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ مدراس سے لے کے پنجاب تک یعنی آپ کو پتا ہے کہ جو تامل ناڈو ہے نا جی وہاں سے نا پنجاب تک اور چٹا گانگ سے لے کے نا جی چٹا گانگ سے لے کے یہ کراچی تک 34 جگہ پہ اس کے آفس کھل گئے برانچز بن گئی. تو اس وجہ سے اس کا نام کیا پڑ گیا جی پھر سینٹرل محمدن ایسوسی ایشن. سینٹرل محمدن ایسوسی ایشن یہ آپ نے یاد رکھا. اس وجہ سے اس کو سینٹرل بولتے ہیں. ویسے اس کا نام پہلے کیا تھا نیشنل محمدن. سمجھا بھی نہیں تو پوچھے کہ نیشنل سے سینٹرل کیوں ہوئی تو یہ بڑی مطلب ہے کہ تیزی سے اس نے ترقی کی ہر علاقے سے لوگ اس میں شامل ہوئے تو پھر اس کا نام سینٹرل رکھ دیا گیا. تو اس کا مین مقصد مسلمانوں کو اویئرنیس دینا تھا. اچھا آپ نے یاد رکھا ہے کہ محمدن نیشنل جو ہے نا یہ ہو گئی. پھر ایک کام ہوا تھا آپ کو پتا ہے ورلڈ وار نا 1 میں نا جو آپ کو پتا ہے ایک ہے ریڈ کراس ایک آرگنائزیشن ہے ریڈ کراس جس کو کیا ملا تھا جی آپ کو پتا ہے کہ 1901 میں سب سے پہلے پیس کا نوبل پرائز ملا ہوا. ریڈ کراس کا پتا ہے نا جی ہینری ڈونٹ بندہ ہے جو فاؤنڈر ہے ریڈ کراس کا نا. اب پتا ہے یہ ایک آرگنائزیشن ہے ریڈ کراس جو ہے نا یہ جنگوں میں نیچرل کلیمٹیز میں یہ فرسٹ ایڈ دیتے ہیں. اس کا فاؤنڈر آپ کو یاد رکھنے ہینری ڈونٹ ہے. ہینری ڈونٹ یہ بندہ جو ہے اس کو نوبل پرائز ملا ہوا ہے 1846 میں. ہاں اتنا ہی ہے تقریباً. ہاں تو اس کے بعد مطلب آپ دیکھتے نا کہ اس کو مطلب ہے کہ 1901 میں پہلا نوبل کا پیس بھی ملا کیونکہ اس میں مطلب جنگوں میں نا اس نے بڑا رول پلے کیا تھا ریڈ کراس. لیکن آپ کو پتا ہے ورلڈ وار 1 ہوئی نا ورلڈ وار 1 تو اس میں نا یہ کیونکہ عیسائیوں کی جماعت تھی تو یہ مسلمانوں کے نا بڑا مطلب رول نہیں پلے کر رہے. تو سید امیر علی نے پھر اپنی بیوی کے ساتھ مل کے نا جی انہوں نے ایک اور آرگنائزیشن بنائی تھی اس کا نام ہے ریڈ کریسنٹ. یہ آپ نے یاد رکھنا ریڈ کریسنٹ ہے. انہوں نے مسلمانوں کے لیے پھر یہ کام کیا. اس کو حلال احمر بولا جاتا ہے. چھوٹے بچے ہوتے تھے تو اس میں حلال احمر کا چندہ دیا جاتا تھا. پتا ہے نا جی اسکولوں میں آتا تھا 2 روپے یا 3 روپے کا نا جی اس آرگنائزیشن کا چندہ آتا تھا. ختم ہو گئی ہے کوئی چندہ دو جاتا تھا لیکن جب ہم پڑھتے تھے صبح پرائمری اسکول میں نا اس کا آتا تھا سال بعد ایک دفعہ نا حلال احمر کے لیے نا چندہ اکٹھا کرنا آتا تھا. تو اب یاد رکھیے گا جی حلال احمر اگر آ جائے کس نے بنائی تھی تو یہ کس نے بنائی ہے جی سید امیر علی نے بنائی ہے. یہ ریئیکشن تھا ریڈ کراس کا. سمجھ آ گئی تھی. ریڈ کراس کا 1846 کے قریب ہے ٹھیک ہے نا جی.
لیکن اس کے نام سے مطلب ریڈ کریسنٹ کر دی گئی نا جی. اور آپ یاد رکھیے گا سید امیر علی جو ہے نا 1906 میں مسلم لیگ بنی تھی نا جی. 30 دسمبر کو 30 دسمبر 1906 کو مسلم لیگ کا قیام آیا تھا. کہاں پہ جی؟ ڈھاکہ. یار اس کی نا ورلڈ وار کے جب سٹارٹ ہوئی اس وقت یہ بنی ہے, لیکن ایگزیکٹ ڈیٹ دیکھنی پڑے گی. 1914 کے بعد ہے, مطلب ہے نا یہ بنی ہے ریڈ کراس. تقریباً 1915 آپ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی. تو آپ یہ دیکھیے گا سمپل ہے جی. میں نے بتایا کہ صرف یہ ریڈ کراس اس وجہ سے بتایا کہ کیونکہ ریڈ کریسنٹ بنی تھی, تو پہلے آپ کو ریڈ کراس کا پتا ہوگا تو پھر ریڈ کریسنٹ. یہ ریڈ کراس جو ہے یہ عیسائیوں کی آرگنائزیشن. کام دونوں کا ایک ہی ہے. دونوں کیا کرتی ہیں جی؟ جنگ کے دنوں میں کیا ہوتا ہے جی کہ جناب فرسٹ ایڈ پرووائڈ کر. سمجھا گی نہیں؟ تو سید امیر علی نے مسلمانوں کے لیے بنائی تھی. لیکن اب یاد رکھیے گا مسلم لیگ بنی تھی 30 دسمبر 1906 کو نا. اب یاد رکھیے گا کہ مسلم لیگ کی نا لندن برانچ, اب یاد رکھیے گا کہ مسلم لیگ کی لندن برانچ جو ہے وہ کس نے بنائی تھی جی؟ آپ کو پتا ہے یہ 1908 میں بنائی. سید امیر علی نے لندن برانچ بنائی تھی. کہاں پہ جی؟ 1908 میں نا جی. کیونکہ آپ کو پتا ہے 1904 سے یہ لندن میں ہی تھے. انہوں نے پھر وہاں پہ جو ہے مطلب ہے کہ اس کو کیا کہ تاکہ بہتری آ جائے نا جی. پھر آپ یاد رکھیے گا کہ سید امیر علی جو ہے نا جی, ان کی آپ نے کچھ چھوٹی سی چیزیں لکھنی ہے جی. ان کی کتابیں ہیں, باقی تو آپ کو چیزیں میں نے بتا دی. تو آپ یاد رکھیے گا کہ ان کی نا ایک بک ہے اسپرٹ آف اسلام, بہت اہم بک ہے جی. یہ اسپرٹ آف اسلام جو ہے نا, یہ 1891 میں پبلش ہوئی تھی, اسپرٹ آف اسلام. اسی طرح ان کی نا ایک بک ہے A Short History of Saracen, A Short History of Saracens. اب یاد رکھیے گا کہ یہ چھوڑا نہیں میرے بھائی. یہ دیکھنا ادھر تھے لندن میں, تو انہوں نے وہاں پہ لندن میں برانچ بنائی تھی مسلم لیگ کی نا جی. تو اب یاد رکھیے گا کہ شارٹ ہسٹری آف ساراسینز کے نام سے. اچھا جی, شارٹ ہسٹری آف ساراسینز. ساراسینز آپ کو سمجھ آتی جی کون ہے جی؟ آپ کو جو مسلمان جو تھے نا اپنا انہوں نے اٹیک کیا تھا اسپین پہ, ان کو بولا جاتا ہے سارسین یا ساراسینز. مسلم ان اسپین یعنی مسلمانوں کی ہسٹری جو اسپین میں تھی نا جی, اس کے بارے میں یہ کتاب تھی. اسپرٹ آف اسلام تو بیسک پرنسپل کے بارے میں اسلام کے. تو لیکن شارٹ ہسٹری آف ساراسینز جو ہے نا یہ مسلم ان اسپین, مسلمان طارق بن زیاد سے لے کے آگے کیسے وہاں پہ چلے ان کے بارے میں. پھر آپ کو پتا ہے ایک ان کی بک ہے ایتھک آف اسلام, ایتھکس آف اسلام. یہ 1893 میں. اب یاد رکھیے گا ایتھک آف اسلام. یہ 1800 جو ہے نا کہ یہ آتی ہے جو سارا سینز ہے نا یہ 99 میں 1899 سمجھا گئی. تو اب یاد رکھیے گا کہ ایتھکس جو ہے نا 1890 میں, ٹھیک ہے نا جی, ایتھکس آف اسلام ہے. ایک ان کی بک ہے دی پرسنل لا آف محمدن. وہ چیک کر لیں گے ڈیزائن جو ہے نا کہ اس کو آگے دیکھتے ہیں نا. ابھی ایک دفعہ یہ بک تو لکھے نا جی, لا آف محمدن جی, پرسنل لا آف محمدن 1880 یہ تھی. سمجھا گے جی. پھر ان کی نے بک ہے لیگل پوزیشن آف ویمن ان اسلام, ٹھیک ہے نا جی. ایک ان کی بک آپ نے یاد رکھنی ہے دی لیگل پوزیشن آف
women in Islam. 1912। ये कुछ बुक्स आपने याद रखनी है, सैयद अमीर अली की हैं, लेकिन ज़्यादा जो है वो अहम क्या थी जी, ज़्यादा आपने याद रखना है कि स्पिरिट ऑफ इस्लाम, अ शॉर्ट हिस्ट्री ऑफ सारासीन, ये दो ज़्यादा पेपर में आई हुई है, तो ये आपने याद रखनी। ये कुछ एक पर्सनालिटी थी जी जो रह गई थी जी तो पढ़ने वाली। अब आप देखिएगा कुछ ना कुछ तहरीकें हैं जी, हिंदू तहरीकें जो है ना, जिनको हमने पढ़ना है जी आज। अब याद रखिएगा, एक तहरीक आती है ब्रह्म समाज, ये कई दफा आ चुकी है कि इसका फाउंडर कौन है। अब याद रखिएगा, ब्रह्म समाज का बानी जो है ना, ये राजा राम मोहन राय, राजा राम मोहन राय है, ये फाउंडर है ब्रह्म समाज का। ब्रह्म समाज आपने याद रखिएगा, ये एक बंगाली बंदा था जी, और 1772 में ये पैदा हुआ था। 1772 में राधा नगर बंगाल में ना जगह है, वहां पे ये पैदा हुआ। राजा राम मोहन राय, ब्रह्म समाज, समझ आ गई ना, ब्राह्मण से ना ब्रह्म समाज है, समझ आ गई। तो 1772 में पैदा हुआ था, और इसकी ना जो इब्तदाई तालीम है ना, वो इसने मदरसे में, मुसलमानों के मदरसे में ली थी। इस वजह से ना थोड़ा सा ये इस्लामी टच आ गया था इसमें, यानी इसको ना अरबी और फारसी पे अबूर आ गया था, और थोड़ा ये ना बुत परस्ती से ना नफरत भी करने लग पड़ा था, और उस वजह से इसको मौलवी राजा राम मोहन राय बोलते हैं, यानी कि इसको टाइटल दिया गया मौलवी का, ये भी थोड़ा इस्लामी है, समझ आ गई जी। तो ये आपने याद रखिएगा कि इसके ना, इसकी जो तालीमात है उसमें यही है कि जनाब सबको लेके चलना है जी, इकट्ठा, मतलब है ना जी, मोहब्बत प्यार जो है अमन, उसकी तरफ ये आता था। लेकिन ये असल में मतलब है ना कि इसकी तालीमात जो थी वो हिंदू मत की असल तालीमात बुत परस्ती पर, वो कहता था मबनी नहीं है, बुत परस्ती जरूरी नहीं है कि खुदा, या मतलब है कि वीर वगैरह सारे ठीक है, लेकिन बुत परस्ती जो है वो अलाउड नहीं है। तो मतलब ये ब्रह्म समाज थोड़ा मिक्स आया जी। और इसको आप याद रखिएगा कि 1832 में ये मर जाता है, राजा राम मोहन राय ना जी। फिर उसके बाद मतलब है कि कुछ लोग हैं जो इसके आगे लेके चलते हैं, इसका गुरु जो है उसको आप याद रखिएगा, वह बंद्रानाथ, वह बंद्रानाथ टिग्योर है, वह बंद्रानाथ टिग्योर, ये बंदा जो है ना, ये इसका मतलब बाद में गुरु बना जी, यानी इसने संभाला इसको, और ये लेके चलता रहा। और फिर 1857 में आपने याद रखना है, एक और आता है, यानी इसके बाद आया है, उसका नाम है केशव, केशव चंद्र सेन के नाम से। इस पास आपने नाम लिख लेना है, क्योंकि ना वैसे सिंपल पेपर में जो आता है ना, वो सिर्फ इसका नाम ही आता है कि जनाब ब्रह्म समाज का बानी कौन था, तो राजा राम मोहन राय। लेकिन केशव चंद्र सेन ये तीसरी पर्सनैलिटी है जी, यानी कि तीसरा गुरु आप कह सकते हैं। तो इन सब की तालीमात एक ही थी कि जनाब मतलब क्या करना है जी, के इकट्ठा, मतलब एक ऐसा समाज हो जिसमें सारे मिल के रहें। तो मतलब थोड़ा सा जो दीनी सेटअप इस तरह का कर रहे थे कि हम ना इस्लाम के करीब जाके ना जी, तो उन लोगों को भी अपनी तरफ क्या करें जी, इन्वॉल्व करें। आपको पता है शुद्धि तहरीक आएगी आगे ना, मतलब शुद्धि का मकसद क्या था कि जो कमजोर मुसलमान है ना, उनके अकायद को भी आप देखना, इंडिया में क्या है, इंडिया में जो कमजोर मुसलमान है वो मतलब हिंदुओं की तरह ही वो सारी चीजें रस्में वगैरह वो अदा करते हैं ना जी। और आपको पता है कि हिंदुओं की शादियां मुसलमानों में और मुसलमानों की शादियां हिंदुओं में, तो मिक्स सा एक समाज बन गया है। और वो कहते हैं कि आपको पता है कि वो नारा लगाते हैं कि सब एक ही है, तो कोई फर्क है ही नहीं ना, क्योंकि अपनी तरफ से कहते हैं कि इंसानियत सबसे बड़ा मजहब है, क्योंकि वो मिक्स करना चाहते हैं, मर्ज करना चाहते हैं, हमारी आइडेंटिटी को खत्म करना चाहते हैं। तो अगर एक मूवी आपने देखी होगी क्रांतिवीर के नाम से, वो नाना पाटेकर, आपको पता है वो गामा होता है, उसमें ना हिंदू मुसलमान लड़ पड़ते हैं, तो वो एक ना
मुसलमान से पूछता है कि तुम, वो कहता है मैं हिंदू हूँ, दूसरा कहता है मैं मुसलमान हूँ, तो अपना खून पत्थर मार के निकालता है, फिर मुसलमान का निकालता है, उसको ऐसे थैली पे मिक्स करता है, कहता है इसमें से मुसलमान और हिंदू अलहदा करो। समझ आ गई ना जी। मतलब हम एक है। मकसद क्या है कि ये तहरीकें बहुत टाइम की चली है, चाहते हैं कि इस आइडेंटिटी को मर्ज कर दिया जाए ना जी। तो ब्रह्म समाज भी उसकी एक शक्ल थी। अब याद रखिएगा, ये जो केशव चंद्र सेन है ना, पहले ये चलाता रहा जी, एक खुदा की बात करता था, लेकिन बाद में ना ये ईसाइयत से, ईसाइयों में आपको पता है अकीदा तसलीस है, पता है जी, अकीदा है तसलीस, यानी तीन खुदाओं का, बिलीव ऑफ ट्रिनिटी बोलते हैं जी। यानी वो कहते हैं कि एक खुदा है और एक खुदा की बीवी है और एक खुदा का बेटा है। यानी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम खुदा के बेटे हैं, हजरत मरियम जो है वो खुदा की क्या है जी। तो आप याद रखिएगा कि हजरत मरियम खुदा की बीवी, ठीक है जी, और खुदा, यानी तीन खुदा जो है ना वो, मतलब क्योंकि वो कहते हैं जी, हम तो कहते हैं ना कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम बिन बाप के पैदा हुए, वो कहते हैं नहीं, हजरत मरियम की शादी अल्लाह से हुई नाउजुबिल्लाह ना। तो मतलब जब अल्लाह से हुई तो ये खुदा की बीवी है, और जो बेटा पैदा हुआ वो खुदा का, आपको पता है ईसा इब्नुल्लाह, ईसा किसके बेटे हैं जी, वो कहते हैं अल्लाह के बेटे हैं। तो ये बिलीव, ये फिर उधर ना बिलीव ऑफ ट्रिनिटी की तरफ चला गया, अकीदा तसलीस की। कुछ जगहों पे वो है, लेकिन जो मैंने पढ़ा ना उसमें तो ये कहते हैं कि खुदा, खुदा की बीवी और खुदा का बेटा, ठीक है ना। मतलब उस इन तीनों को मतलब लेते हैं, क्योंकि अब देखिए ना कुरान में भी इसका जिक्र आया ना कि लोग, ईसाई लोग कहते हैं ईसा इब्न अल्लाह है, ईसा जो है वो बेटा किसका है, अल्लाह का बेटा है। क्योंकि आपको पता है उजैर इब्न अल्लाह, यहूदी लोग बोलते हैं उजैर इब्न अल्लाह, और ईसाई लोग बोलते हैं ईसा इब्न अल्लाह। समझा कि नहीं। तो वहां पे फिर ये मसला आता है, ये तीन खुदाओं का नजरिया जो है ना, तो मैंने पढ़ा उसमें जिब्रील अलैहिस्सलाम को वैसे मुकद्दस बोलते हैं, लेकिन उनको खुदा का दर्जा नहीं मिलता। ठीक होगा जी। तो अब याद रखिएगा कि ये थोड़ा से लिए जो है ना ईसाइयों की तबलीग सेटअप जो है वो उसमें चला गया, लेकिन आपने याद रखना है कि ब्रह्म समाज जो है ये एक तहरीक थी कि जो मतलब है कि जिसने माशरे में क्या किया गया कि ना मिक्स आइडिया जो है ना वो दिया। एक तरीका आपने याद रखनी है, इसको बोलते हैं थियोसोफिकल सोसाइटी। इसका मेन मकसद था मुसलमानों को ना मतलब है कि क्या करना, उनको खत्म करना। थियोसोफिकल सोसाइटी ये मॉडर्न है जी। आप याद रखिएगा कि 1875 में ये बनी है। इसका मेन मकसद था कि यहाँ से ना मतलब है कि हिंदू मजहब और दूसरे मजाहब जो है ना, ये बुद्ध मत है, छोटे मजहब जो है ना, उनको प्रमोट करना था कि इस्लाम जो है ना उसको नीचा दिखाया जा सके। तो ये 1875 में ना एक औरत थी, रिकॉर्डिंग यार, ये ना रिकॉर्डिंग जो है ये आपको ना उधर हमने 2-4 लेक्चर डालने थे यूट्यूब पे, उस वजह से रिकॉर्ड कर रहे हैं, तो वो उधर आपको ना यूट्यूब पे आप इसको देख सकते हैं। तो मैंने आपको चैनल का बताया था ना वहाँ पे। ये जस्ट 2-3 लेक्चर हमने ना उसके रिकॉर्ड करने थे, तो वो उस पर डाले, उधर से आप देख सकते हैं। आवाज नहीं आ रही जी? आवाज आ रही है जी आप लोगों को? चले जी। अच्छा जी, अब याद रखिएगा 1875 में ये सोसाइटी बनी, ठीक है ना जी। अब आप इस बनाने वाली औरत जो है ना उसका नाम है जी मैडम, ये है पोलोस्की के नाम से ना, पोलोस्की। ये एक औरत है जी, बेसिकली ये जर्मन है जी, या जो है ना कि ये जर्मन औरत है जी, ठीक है ना जी। जर्मन, इसका जो है ना कि हस्बैंड जो है वो रूसी था। इसने एक आइडिया दिया कि हम एक ऐसा सिस्टम बनाते हैं जो क्या करें जी, हिंदू मजहब, बुद्ध मजहब, जोरतुश, इनको प्रमोट किया जाए तो खुद खुद इस्लाम जो है ना उसको नुकसान पहुंचे। तो ये बेसिकली आपने याद रखिएगा सोसाइटी थी। तो 1882 में ना इन्होंने अपना मरकज, 75 में ये बन गई थी, लेकिन 82 में ना इन्होंने अपना मरकज जो है वो मद्रास में ना कायम कर लिया था। मद्रास यानी कि तमिलनाडु जो है ना, चेन्नई, चेन्नई बोलते हैं ना मद्रास को, पुराना नाम जो है मद्रास जो है ना, ये आपको पता है नया नाम चेन्नई है, तमिलनाडु का कैपिटल है।
تو اس کو نا بعد میں ایک بہت بڑا نام ہے جی جس نے جوائن کیا تھا، اس کا نام ہے مس اینی بیسنٹ، نام سنا ہوا جی مس اینی؟ یہ آپ کو پتا ہے کہ یہ بڑی دفعہ آ چکا ہے کہ جناب جو سوفیکل سوسائٹی تھی نا اس میں مطلب ہے مس اینی بیسنٹ، یہ جو ہے نا 1889 میں جوائن کرتی ہے اس سوسائٹی کو جی۔ ہوم رول لیگ میں بھی اس کا تھا، اور مطلب ہے مس اینی بیسنٹ جو ہے یہ تھو سوفیکل سوسائٹی، ٹھیک ہے جی، اس کی بھی یہ ممبر رہی اور بڑی ایکٹیو تھی، اور اس نے مقصد ہے کوشش کیا کی ہے جی کہ ہندو مذہب اور باقی، اور آپ کو پتہ ہے انہوں نے نا ایک بنارس یونیورسٹی بنائی تھی، ہندو یونیورسٹی بنارس کے اندر نا، ہندو کالج کی نا مطلب ہے کہ بنارس کی ہندو یونیورسٹی کا آغاز انہوں نے کیا تھا۔ یہ اب یاد رکھیے گا، بنارس میں جو ہندو یونیورسٹی بنی تھی نا وہ اس کا بھی آغاز انہوں نے کیا، اور اسی وجہ سے آپ کو پتا ہے بنارس میں جب بنی ہے نا یونیورسٹی، تو اس کے بعد پھر مطلب علی گڑھ یونیورسٹی کو بھی درجہ دے دیا۔ پہلے پابندیاں لگا رہے تھے، نہیں بنا رہے تھے، لیکن جب ہندو یونیورسٹی بنی پھر مسلمانوں نے کہا کہ ہماری بھی یونیورسٹی بنا، تو پھر اس وقت بھی۔ اچھا جی، ایک اور جناب تحریک ہے جی، یہ تو تھا ایک ہے دیو سماج، یہ تھوڑا جی نا ایسے تعارف کیا ہے آپ کو، دیو سماج آپ نے یاد رکھنا ہے، یہ برہمو سماج کے نا جو ایک گروہ تھا نا انہوں نے اس کی بنیاد رکھی تھی 1887 میں نا، 1887 یہ بس دو جی جی آپ نے یاد رکھنا کہ برہمو سماج جی، میں ایک منٹ نا جی نماز والے آ گئے، 1887 میں برہمو سماج جو ہے نا جی، انہوں نے ان کے گروہ نے کیا بنایا تھا جی، دیو سماج، یہ آپ نے یاد رکھنا کہ دیو سماج جو ہے، اور یہ لوگ جو تھے نا دیو سماج والے، یہ کس پہ بلیو کرتے تھے کہ وہ کہتے تھے خدا کا جو ہے نا وجود، ٹھیک ہے جی، وجود کے یہ منکر تھے، یہ سائنس کے مداح تھے، یہ کہتے تھے سائنس جو ہے نا وہ سارا کچھ کرتی ہے، خدا کوئی نہیں ہے، خدا کا وجود جو ہے نا اس کے یہ منکر تھے۔ آپ کو پتا ہے جیسے ہمارے یہاں جیسے ڈیریا بولتے ہیں نا جی، اتھیسٹ، ٹھیک ہے جی، وہ مطلب وہ کیا کہتے ہیں خدا ہے ہی کوئی، وہ کہتے ہیں سائنس ہی سارا کچھ ہے۔ آج بھی آپ کو پتا ہے کہ جو بگ بینگ تھیری ہے وہ کیا کہتے ہیں کہ کائنات اپنے آپ بنی ہے ہے؟ یہ بیسیکلی نا ایک گروپ ہی تھا، اس کا آپ یاد رکھیے گا، اس کا جو بانی مانا جاتا ہے نا اس کا نام ہے سیتا نند اگنی ہوتری، سیتا نند اگنی ہوتری ہے، اگنی نہیں بندہ ہے، اگنی ہوتری، سیتا نند اگنی ہوتری نا، یہ مطلب ہے کہ ان کا مقصد، ان کا مرکز جو ہے لاہور میں تھا، اب یاد رکھیے گا کہ یہ لاہور کی جماعت تھی جی یہاں پہ، ٹھیک ہے نا، نہیں ان کا مقصد تھا یہ کہ ایک ہی چیز ہے، لوگ کنفیوز ہوئے نا، دیکھو نا ہماری تو منزل سیدھی سیدھی ہے کہ خدا ہے ہمارے پاس، ایک اللہ کی طرف سے ایک گائیڈڈ لائن پراپر مطلب قرآن کی صورت میں سرکار کی زندگی اور ان کی حدیث کے مطابق زندگی آ گئی نا جی، تو ہمیں کنفیوژن نہیں ہے، لیکن ہمارے اندر کنفیوژن صرف اب یہ آ گئی ہے کہ جناب اب کون سا فرقہ ٹھیک ہے؟ ویسے کلیئر ہے کہ خدا ہے کیا، خدا کا رسول ہے، صحابہ ہے، ٹھیک ہے، اہل بیت ہے، اور یہ کوڈ آف کنڈکٹ ہے، لیکن اب نماز کیسے پڑھنی ہے، ہاتھ چھوڑ کے پڑھنی ہے، ہاتھ باندھ کے پڑھنی ہے، ٹھیک ہے نا جی، اس پہ ایشو آ رہا ہے جی، اور پھر تعظیم اہل بیت زیادہ ضروری ہے یا اہل صحابہ جو ہے وہ زیادہ ضروری ہے جی، اس طرح کی کنفیوژن آ گئی، ورنہ ویسے کلیئر ہے۔ دوسری دنیا میرے بھائی بہت پریشان ہے کیونکہ انہیں سمجھ نہیں آ رہی کہ کدھر جائے نا جی، اب پتہ ہے گورے جب اسلام کو پڑھتے ہیں نا جی تو وہ اب تیزی سے مسلمان ہو رہے ہیں، انہیں پتہ ہے کہ ڈائریکشن تو ہے نا کہ یہ رستہ ہے، لیکن اب دیکھو نا وہ کہتے ہیں جی بگ بینگ تھیری ہوئی تھی، اس کے بعد مطلب کیا ہو گیا جی کہ اتنا مطلب ہے کہ سیل بنا، سیل سے کیا ہو گیا جی کہ جناب پھر جو ہے پورا آرگن بنتے گیا، آرگن سے آگے پورا ایک سسٹم بن گیا جی، سمجھ آ گئی نا جی، تو وہ ان کا اس طرح کا بلیو ہے، لیکن آپ کو ڈارون کی تھیری وہ کہتے ہیں انسان بندر سے پیدا ہوا ہے، یہ سارے جو فلاسفی جو ہے نا یہ ڈھونڈ رہے ہیں کہ اوریجنل کیا ہے، آپ کو پتہ ہے کہ اصل میں الٹیمیٹ ریالٹی کو سارے ڈھونڈتے ہیں، ریالٹی ہم سارے ہیں، لیکن الٹیمیٹ ریالٹی کیا ہے؟ آپ دیکھو نا ہم سے کوئی ڈھونڈنا شروع کرے گا نا تو ہمیں ریسرچ کرے گا تو ہمارے والد تک بات جائے گی کہ ہم کدھر جائے جی، ہمارا والد اور اس کے اپنے والد دادا سے پڑھتا تھا، ایسے چلتا چلتا اینڈ پہ آدم علیہ السلام آ جائے،
पहला इंसान आदम कहाँ से आया। हमारी मुस्लिम फिलासफी अल्लाह ने बनाया, लेकिन साइंस कहती है कि ऑटोमेटिक बना, सेल से बना। इंसान कैसे बना जी, सेल से बना है। पहले इंसान जो है वो बंदर थे, बंदरों से आगे बिन मानव सब चिंपैंजी और फिर क्या हो गया जी, सारा कुछ समझ आ गई ना। तो ये आपने याद रखिएगा, बहुत कंफ्यूजन है दुनिया में और लोग परेशान है। चलते हैं जी आगे ना, फिर ये देखिएगा कि जी के राधा स्वामी सत्संग, ठीक है ना जी। ये तुलसी राम आपने याद रखना है कि फाउंडर है इसका जी, ठीक है ना जी, तुलसी राम। और इसका क्या था कि इनका ना कृष्ण महाराज, आपको पता है कि कृष्ण महाराज इनका एक देवता है जी। उसकी ना उसकी बीवी का नाम है राधा, समझ आ गई जी, राधा कृष्ण। जो ना राधा जो थी ना, ये महबूबा थी जी कृष्ण महाराज की, ये गाय मतलब चराती थी। और कृष्ण महाराज जो है वो बंसरी बजाते थे, तो ये इनका एक मजहबी देवी देवते हैं ना जी। तो ये जो तुलसी राम था ना जी, इसके जो आगे लोग हैं ना, गुरु वगैरह, वो भी क्या करते थे, वो अपना ना लिबास जो है वो कृष्ण महाराज और उनकी बीवियां जो है वो राधा का लिबास पहनती थी, ताकि लोग उनका एहतराम करें। इस वजह से इसको नाम दिया गया है राधा स्वामी सत्संग। जी, ये आप याद रखिएगा कि ये जो है ना अपना 1800 ना मतलब है कि 61 के अंदर मतलब है कि ये स्टार्ट हुआ है। क्योंकि तुलसी राम आप याद रखिएगा कि ये पैदा हुआ था 1818 में ना जी, ठीक है ना जी। तो 1861 में ये मतलब है कि फिरका जो है ना उसका ऐलान जो है वो किया, और 1881 में इसने तरक्की करता गया आहिस्ता आहिस्ता ना जी। तो ये आपने याद रखिएगा कि इसको क्यों राधा कृष्ण स्वामी जो है वो सत्संग बोलते हैं। मेन मकसद वही है कि जो इसके गुरु थे वो लिबास पहनते थे कृष्ण का और राधा का। तो ये मतलब हिंदू जमात है जी, हिंदू एक जो है ना एक समझ ले ऑर्गेनाइजेशन है। अब इसी के साथ आप ये देखिएगा एक ना आर्या समाज है, एक ऑर्गेनाइजेशन कौन सी है जी, आर्या समाज। ये आपने याद रखें कि ये भी पेपर में बड़ी दफा आया कि आर्या समाज, ये मौला शंकर फाउंडर है जी इसका, मौला शंकर। आपको पता है कि जी मेरे भाई, मैंने आपको कहा है ना, जिन दोस्तों का कोई इशू है ना, मैं तो ये कह सकता हूँ रिकॉर्डिंग को यूट्यूब पे डाल देंगे, आप वहां से लेक्चर ले लीजिएगा। अब मैं और क्या कर सकता हूँ, शहीद नहीं हो सकता। ठीक है ना जी, ठीक है ना जी। अब मुझे तो यकीन करें कि एक बंदे का भी इशू ना मुझे बहुत बड़ा लगता है, क्योंकि मैं कहता हूँ यार एक भी बंदा नाराज नहीं होना चाहिए। लेकिन अब अकेडमी है, सिस्टम है, उसको भी लेके चल रहा है। मुझे तो आप कहे ना 4 बजे पढ़ाना है, मैं 4 बजे पढ़ाऊंगा। मुझे क्या रात को 10 बजे पढ़ाना है, मैं उसे पढ़ाऊंगा। मुझे तो इशू कोई नहीं है। एक होता है ना कि कोई मेरे ही वजह से नहीं हो रहा, तो अकेडमी का बाकी टीचर्स हैं वो जॉब होल्डर हैं, उनका इशू है। वरना तो मतलब है कि सेटअप जो है वो बन जाता है, वो कहते हैं हम अवेलेबल इस वक्त है। ये मौला शंकर का ने आपने याद रखना कि इसका बाद में नाम जो पड़ा है ना दयानंद, इसे सरस्वती भी पढ़ते हैं, सरस्वती भी पढ़ते हैं, सरस्वती। ये बंदा जो है ना ये आर्या समाज का फाउंडर है। मौला शंकर आ जाए तब भी, दयानंद सरस्वती बोल दे तो तब भी, ठीक है ना जी। ये आपने याद रखना, दोनों नाम आए हुए हैं। मौला शंकर आ जाए तो आपने ये नहीं कहना कि यार वो दयानंद सरस्वती, ये दोनों एक ही बंदे के नाम, समझ आ गई ना। मौला शंकर कोई बाद में दयानंद सरस्वती कहा गया जी। अब याद रखिएगा कि ये ना इब्तदाई तौर पे ये मौला शंकर जो था ना, ये बुत परस्ती से ना थोड़ा सा बेजार हो गया था। उसकी वजह थी कि एक इनका पता क्या उसको बोलते हैं जी, बुत है यानी कि देवता है शिव जी, है ना जी। शिव जी जो है ना, ये आपको पता है शिव जी का मंदिर और शिव जी का बुत था, और उसमें ना एक चूहिया ने क्या किया जी, सुराख कर दिया और अंदर घर बना लिया। इसको लगा कि यार हम इस इतने बुत की पूजा करते हैं, इसकी इतनी ताकत नहीं है कि चूही को रोक लेना जी, ठीक है ना जी। तो इसलिए थोड़ा सा वहां से इसको बेजारी हुई कि यार ये कोई सिस्टम ठीक नहीं है। लेकिन बाद में फिर मतलब है कि ये उसी तरफ आहिस्ता आहिस्ता जो है कि फिर वेदों का इल्म इसने लिया। इसने किताब लिखी थी 1873 में, उसका नाम है सीता। आपको पता है ना राम और सीता भी है जी। सीता सीता रथ प्रकाश उसका नाम है, बुक का नाम।
اس میں اس نے اپنے مطلب اصول وضع کیے اور ان کی بیس پہ اس نے نا 1875 میں یہ آریہ سماج بنائی ہے. 1875 میں یہ آریہ سماج بنی تھی اور بنی کہاں پہ تھی جی؟ بمبئی میں. ہم نے یاد رکھنا گیٹ ویٹ انڈیا بولتے ہیں بمبئی کو جی. بمبئی میں 1875 میں نا یہ دیانند سرسوتی نے جو ہے، اور بعد میں نا یہ 1877 میں کہاں شفٹ ہو گئی تھی جی؟ لاہور. یہ آرگنائزیشن کیونکہ یہ خود لاہور آیا تو اس کی آرگنائزیشن بھی لاہور آ گئی. تو یہ کیونکہ نا بڑی دفعہ بنی بمبئی میں تھی، لیکن اس کے بعد 1877 میں کہاں شفٹ ہو گئی جی؟ لاہور. اب آپ یاد رکھیے گا کہ اس کا مقصد کیا تھا. یہ کہتا تھا کہ جو آریہ سماج کے مطابق نا خدا ایک ہے. خدا کیا ہے جی؟ ایک ہے جی، ایک خدا ہے. اور جس کی عبادت جو ہے نا وہ کیا کرنی چاہیے؟ ڈائریکٹ کرنی چاہیے. مطلب بت پرستی کو یہ مطلب ہے کہ اتنا اچھا نہیں سمجھتا تھا جی، براہ راست ہوگی. اور کہتا ہے خدا جو ہے نا یہ کسی میں نا، آپ پتہ ہے اتنا سسٹم بنا ہوا ہے جی، خدا جو ہے نا وہ فلاں بندے میں آ گیا، حلول کر گیا جی، فلاں میں آ گیا جی، ایسے ہو گیا. یہ کنسیپٹ ہے جی، جیسے آپ پتہ ہے نا ذل الہی بن گیا تھا اکبر کہ مجھے تو اللہ کی طرف سے سارے میسج آتے. تو یہ خدا وہ کہتا ہے کہ کسی میں حلول نہیں کرتا نا جی، یعنی خدا اپنی ایک خاص جگہ پہ ہے، وہ کسی اور کو مطلب ہے. یہ 1875 میں بنی تھی جی. آپ نے یاد رکھیے گا آریہ سماج بنی کب تھی؟ 1875 میں. لاہور کب شفٹ ہو گئی جی؟ 77 میں. ٹھیک ہے جی. اور ان کی عبادت یہ تھی کہ خدا ایک ہے اور جس کی عبادت ڈائریکٹ کرنی چاہیے، خدا کسی میں ٹرانسفر نہیں ہوتا جی. سمجھ آ گئی نا جی. تو اب یاد رکھیے گا خدا کی طرح روح اور مادہ جو ہے نا یہ بھی لافانی ہے. خدا بھی لافانی ہے نا جی، امورٹل ہے. ٹھیک ہے جی. تو کہتا ہے روح اور مادہ جو ہے نا یہ بھی لافانی ہے. روح تو لافانی ہے، جیسے آپ کو پتا ہے کہ روح تو ختم نہیں ہوگی. کیونکہ روح کیوں نہیں ختم ہوگی؟ روح اللہ کا جو ہے نا اس کی ذات کا حصہ ہے. امر ربی بولتے ہیں. روح جو ہے نا یہ امر کس کا ہے جی؟ یہ اللہ کا ہے. تو روح امر ربی ہے. روح تو لافانی ہے، روحیں تو رہیں گی کیونکہ وہ خدا کی ذات سے آئی ہیں. مادہ ہوتا ہے، مادہ بھی لافانی ہے. کیسے؟ مادہ ختم ہو کے پھر مادہ ہی رہ جاتا ہے نا. مکان گریں گے تو مٹی بن جائے گی، مٹی سے پھر مکان بنے گے. یعنی یہ سلسلہ مادہ ختم ہونے والی چیز نہیں ہے نا. مطلب کسی نہ کسی صورت میں وہ دوبارہ آ جاتا ہے، فارم چینج ہو جاتی ہے نا. آپ دیکھو نا کہ ہم آئل یوز کرتے ہیں، لیکوڈ جو ہے وہ گیس کی فارم میں دھواں بن کے اڑ جاتا ہے، لیکن رہتا ہے، ختم نہیں ہوتا. مادہ بھی ختم نہیں ہوتا، روح بھی ختم نہیں ہوتی. اور روح کیونکہ امر ربی ہے تو زیادہ اللہ کی ذات کے ساتھ اٹیچ ہے. اور باقی جو مادہ ہے نا جی، میٹر جو ہے یہ بھی اسی طرح رہنا ہے. آپ دیکھیں نا تباہیاں ہو کے ہر چیز ختم ہو گیا پھر بھی وہ کچھ نہ کچھ فارم جو ہے وہ رہنی ہے نا. قیامت والے دن آپ کو کہتے ہیں کہ کیا ہو جائے گا جی کہ پہاڑ روئی کی طرح ہو جائیں گے، یعنی ہر چیز مٹ جائے گی، ختم ہو جائے گی. لیکن روئی بھی تو ایک میٹر ہی ہے نا جی، مطلب کچھ نہ کچھ رہے گا، ختم نہیں ہوگا. تو اس وجہ سے وہ ایک بات میں ٹھیک ہے کہ یہ بھی لافانی چیز ہے کیونکہ میٹر بھی کسی نہ کسی فارم میں موجود رہے گا. تو یہ ان کی مطلب بیسک جو ہے نا تعلیمات تھی. اس نے نا آگے تھوڑا سا اور اس کو بڑھایا تھا جی. اب یاد رکھیں کہ اس نے نا گو رکشا، اس نے ایک مطلب ہے کہ کیا کیا جی؟ تنظیم بنائی کہ جناب گائے جو ہے نا اس کی حفاظت کے لیے مطلب ہے کہ تنظیم بنائی تاکہ گائے کو کیا کیا جائے جی؟ گائے کی حفاظت کی جائے. پھر اس نے نا یہ بھی کام کیا کہ عیسائیوں اور اسلام کے خلاف اس نے کیا کہ مسلمانوں کو یہاں سے نکالا جائے نا جی. اور آپ پتہ اس کے لیے اس نے شدھی کی تحریک ہے. آپ یاد رکھیے گا شدھی تحریک بھی کس نے چلائی ہے جی؟ دیانند سرسوتی یا مولا شنکر نے نا جی. یہ شدھی تحریک کیا تھی جی؟ شدھ کرنا ہوتا ہے مرج کرنا. شدھی کیا ہوتی ہے جی؟ مرج کرنا. مطلب یہ اس نے نعرہ لگایا کہ مسلمانوں کو عیسائیوں کو یہاں سے نکالو نا، انڈیا سے. عیسائیوں کو نکال نہیں سکتا تھا کیونکہ گورنمنٹ ان کی تھی. اب مسلمانوں کو اس نے کہا کہ ان کو ختم کرو. مسلمانوں کو ختم کرنے کا طریقہ کیا کہا تھا جی؟ جو کمزور مسلمان تھے اس کو نا اس نے رول بنایا کہ یہ گائے کا دودھ، دہی، مکھن، گائے کا پیشاب، ٹھیک ہے نا جی، اور گوبر، یہ 5 ان کو بولتے ہیں پنج رتن. ٹھیک ہے نا جی. یہ مکس کر کے نا یہ بندے کو کھلا دے تو وہ دوبارہ ہندو ہو جاتا ہے. سمجھا کہ یہ اس نے رول بنایا کہ یہ جناب یہ جو ہے سرٹیفکیٹ ہے
جو بندہ یہ کھا لے گا وہ مسلمانوں سے دوبارہ کیا ہو جائے گا جی, واپس کنورٹ ہو جائے گا. مطلب یہ کیونکہ گائے کو متبرک سمجھتے تھے نا جی. اس نے کہا کہ یہ آپ دیکھیں آج بھی ہندو لوگ جو ہے ابھی ماڈرن ٹیکنالوجی وہ ابھی بھی پیشاب پیتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ اس سے پتہ نہیں کتنی بیماریوں کا علاج ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا جی, یہ بلیو ہے, اس وجہ سے ہمیں بہت برا لگتا ہے. لیکن آپ کو دیکھیں نا, کیونکہ ہمارے اگر ہم لوگ انڈیا میں ہوتے اور ان مندروں میں سسٹم ہوتا تو ہمارے لیے بھی گاؤں جو ہے بہت متبرک ہوتے, سمجھا کہ نہیں. لیکن ہمارے زندگی میں مسجد کا بتایا گیا کہ مسجد کیا ہے جی, نیک جگہ ہے, وہاں پہ اسلام اللہ ساری چیزیں. اب مندر کی حیثیت ہمارے لیے اتنی نہیں ہے, لیکن ہندوؤں کے لیے مندر زیادہ متبرک ہے مسجد سے. کیونکہ آپ کو پتا ہے ہر انسان جو ہے نا میرے بھائی نیچر سے, آپ پتا ہے کہ نیچر ہوتی ہے ایک نرچر ہوتا ہے. نیچر جو ہے نا وہ آپ کی اللہ کی طرف سے آتی ہے, یعنی آپ کے جینز میں آتی ہے. ٹھیک ہے نا جی, جو نرچر ہوتی ہے وہ آپ کی پرورش ہے. جس ماحول میں آپ پلیں گے اس ماحول کا اثر ہوگا جی, ایسے ہی ہے نا جی. اب بادشاہوں کے بچوں کی سوچ اور ہوتی ہے, غریب کے بچوں کی سوچ اور ہوئی. آپ دیکھیں نا امیروں کے بچوں کی ڈسکشن سنیں گے, وہ کہیں گے جناب مرسیڈیز گاڑی پاپا نے لی, بینٹلے یہ وہ فلاں. ہمارے والا کیا کرے گا, وہ زیادہ سے زیادہ بحث کی یا گدے کی بات کرے گا نا جی, کیونکہ اس کی زندگی ان میں پلی ہے نا. وہ مطلب ہے سوچ لے کہ آپ کے بڑی گاڑی لینڈ کروزر یا یہ وہ, تو امیر تو کہے گا نا پاپا کے ساتھ سوئٹزرلینڈ گئے تھے ہم نے فلاں جھیل دیکھی یہ دیکھی. تو دوسرا گاؤں والا کیا کرے گا, وہ زیادہ سے زیادہ گالیاں دے گا, یا پھر وہ مطلب ہے کہ کچھ چھوٹی موٹی ڈسکشن کریں گے نا جی بڑی, کیونکہ میرے بھائی اس حساب سے ہوتا ہے جس طرح کی اس کا ماحول ہے. ظاہری بات ہے نا جی, بیر کھانے جناب جو ہے کہ جناب گاؤں میں یہی سب سے بڑا مسئلہ ہوتا تھا کہ جناب فری میں چیز کیا ملتی تھی گاؤں میں, بیریوں کے بیر ہوتے تھے. ٹھیک ہے نا, جامن بیر یہی ہے نا. تو مطلب شہر کا بچہ جو ہے جو باہر یورپ وغیرہ وزٹ کر کے آیا چھوٹی عمر میں, اس کی سوچ اور ہوگی, اس کا سوچنے کا انداز, کپڑے پہننے کا انداز, ہر چیز بدلی ہوگی نا جی. یہ میرے میں فرق ہے نا, یہی مذہب کا بھی فرق ہے. آپ دیکھو جو بندہ مذہبی تعلیم لے رہا ہے اس کا اور ہے, اب ڈی ایچ اے والے بچوں کا فرق اور ہے. اب اسکول کے اب دیکھو نا ہمارے یہاں سسٹم کیا ہے, اسکول کتنی قسم کے ہیں آپ بتائیں. گورنمنٹ اسکول ہے ٹاٹ سسٹم, ایک مدرسہ سسٹم ہے جو مولویوں والا ہے, ایک فوجی اسکول ہے. ٹھیک ہے نا جی, ایک آپ ہوتا ہے پرائیویٹ اسکول ہے, پرائیویٹ میں آگے پھر اور کئی چیزیں آ جاتی. تو جو بچے ہیں ان کی سوچ بھی اسی طرح کی ہے. مدرسوں والا بچہ مدرسوں والی سوچ لے کے آئے گا نا, وہ مذہبی ہوگا, اسے ہر چیز میں دین نظر آتا ہے. وہ کہتا ہے واجب القتل ہے یہ لوگ جو ہے نا, جو یہ مطلب عیاشی کر رہے ہیں نا. میں خود 4 سال رہا ہوں مسجد میں, اور میں ایسے ہی تھا کہ میں فتوے دے دیتا تھا, بندے میرے دیکھ کے ٹی وی بند کر لیتے تھے. یقین کریں میں نے اپنے گھر کا ٹی وی توڑ دیا, میں نے کہا گھر میں ٹی وی ہونا ہی نہیں چاہیے. تو مذہبی رنگ تھا نا جی, اور جدھر میں جاتا تھا گھر رشتے دار وغیرہ وہ ٹی وی بند کر لیتے تھے, یہ مولوی آ گیا. سمجھ آ گئی نا, کیوں کو مذہب کا رنگ تھا. اب مجھے اچھا نہیں, پہلے میں نے گھر کا ٹی وی توڑا, پھر جب میں تھوڑا سا دین سے دوسری طرف آیا, پھر میں نے خود خرید کے گھر والوں کو دیا کہ بھائی یہ ٹھیک ہے رکھنا چاہیے تھی. تو مسئلہ ہے کہ مذہب کے ساتھ ساتھ آپ کی چیزیں ہوتی ہیں نا جی. جیسے جیسے آپ مطلب ہے کہ جس سائڈ پہ جائیں گے اس طرح کا رنگ آپ کے اوپر جو ہے وہ افیکٹ کرے گا نا جی. اب جو شہر کے جو مطلب اعلیٰ مطلب ایلیٹ کلاس میں لوگ ہیں, ان کا سوچنے کا انداز اور ہے, وہ ہماری طرح نہیں سوچتے نا جی. ہم میڈیکل فیملیوں کی سوچ اور ہے. اسی طرح مذہبوں میں جو مندروں میں رہا ہے اس کے لیے کالی ماتا, شیو جی کا مندر, ٹھیک ہے نا, فلاں مندر, اس کے لیے وہ بہت قیمتی ہے. ٹھیک ہے نا جی, لیکن ہمارے لیے مسجد ہے. اچھا جی, آپ یاد رکھیے گا کہ شدی تحریک مطلب اس نے چلائی تھی, اور اس نے کمزور مسلمانوں کو مرج بھی کیا. آج بھی آپ پتہ ہے کہ مطلب ہے کہ لوگ جو ہے انڈیا میں آپ پتہ ہے شادیاں اکٹھی ہو رہی ہیں, یہ سلمان خان, شاہ رخ خان, عامر خان, حالانکہ بڑے بڑے لوگ ہیں, لیکن انہوں نے اپنے آپ کو لبرل شو کرنے کے لیے کیا کیا ہے جی, ان کے ساتھ شادیاں ایون اپنی فیملی کی اور ان کی مکس ہو گئی ہیں. مطلب اب کوئی رہا ہی نہیں کہ جناب الگ سے کوئی آئیڈینٹی ہوگا جی. سمجھ آئے گی نا جی. اچھا جی, آپ یاد رکھیے گا کہ یہ جو دیانت سرسوتی ہے نا جی, یہ اس بندے کو نا آپ یاد رکھیے گا کہ اس کی تحریک جو ہے یہ آگے جا کے نا, اس کی موت ہوئی تھی 1885 میں نا جی. دیانت سرسوتی جو ہے یعنی مولا شنکر جو ہے یہ مر گیا تھا. سرسوتی
یہ مراحل، اس کے بعد اس کی نا تنظیم دو حصوں میں ڈیوائڈ ہو گئی تھی. ایک سبزی خور بن گئے تھے جی، یعنی آپ کو پتا ہے ویجیٹیرین، اور ایک گوشت خور بن گئے تھے. سمجھ آ گئی نا، مطلب دو حصوں میں نا یہ سارا نظام ڈیوائڈ ہو گیا. جو گوشت خور تھی نا جی، تم لاہور میں نا ایک ڈی وی اے، ٹھیک ہے نا جی، ڈی اے وی، بلکہ DAV کالج تھا جی، جو آج کل آپ کو پتا ہے کہ سول لائن کالج ہے نا جی، یہ اسلامیہ کالج سول لائن. یہ اس DAV کالج میں نا یہ بیسیکلی یہ انہی کا مطلب ہے، یہ جو ہے نا شدی تحریک، یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو مطلب آریہ سماج کے لوگ تھے نا جی، ان کا کالج تھا DAV کالج. اس کو پھر بعد میں کنورٹ کیا گیا کدھر جی، اسلامیہ کالج، کالج سول لائن. تو مطلب ہے کہ آپ یاد رکھیے گا کہ یہ کالج جو ہے، یہ لاہور کے اندر بلڈنگ جو ہے، یہ ان کی یاد لاتی ہے. سیکریٹریٹ کے پاس نا ایک مطلب ہے کہ ان کا باقاعدہ روڈ بھی تھا جی، جس کو مطلب ہے کہ آریہ سماج روڈ جو ہے نا وہ بولا جاتا تھا نا. تو مطلب یہ لوگ جو ہے آپ نے یاد رکھیے گا کہ اسلامیہ کالج سے پہلے یہ ان کے پاس تھا جی، DVA کالج. یہ آیا ہوا ابھی پیپر میں. اچھا جی، آپ یاد رکھیے گا کہ ایک بندہ آپ نے یاد رکھنا ہے، وہ بیسیکلی تحریک تو نہیں ہے لیکن اس نے رول بڑا پلے کیا جی، بینکم چندر چیٹرجی. یہ بندہ آپ نے یاد رکھیے گا جی، بینکم چندر چیٹرجی جو ہے نا، یہ بنگالی ہے جی. اس نے کیا لکھا ہے جی، اس بنگالی نے نا مطلب ایک کتاب لکھی تھی 1882 میں نا جی، اس کا نام ہے اند مت، ناول ہے جی. اند مت کیا ہے جی، ناول ہے. اس ناول میں نا اس کا نا ایک ہیرو ہے، اس کا نام ہے جیوا نند. جیوا نند یہ اس ناول کا ہیرو ہے، جو مطلب مسلمانوں کے خلاف لڑتا ہے اور ان کو یہاں سے نکالتا ہے. عیسائیوں کے ساتھ اچھا ریلیشن رکھتا ہے. تو مطلب ہے کہ جنگی سیٹ اپ میں نا جی، آپ یاد رکھیے گا کہ جیوا نند جو ہے نا، یہ آپ نے یاد رکھنا ہے کہ یہ اس ناول کا، اسی سے ہی آپ کو ہوتا ہے وہ کیا بنا ہے جی، اند مت ناول ہے نا جی. جی بک کا نام اند مت ہے، اور جیوا نند اس کا کیا ہے جی، ہیرو ہے جی اس ناول کا. اور اسی میں سے وندے ماترم، آپ پتہ ہے یہ انڈیا والے جو ہے نا وہ کہتے ہیں وندے ماترم، کچھ وندے ماترم کہتے ہیں، بیسیکلی وندے ماترم یہ ترانہ بھی اسی ناول سے لیا گیا ہے. اس میں مطلب وہ مسلمانوں کو گالیاں دیتے ہیں اور اپنے ہیروز کو، یعنی ہندو ہیروز جو ہے نا ان کی بڑی تعریف کرتے ہیں. تو ظاہری بات ہے ایک مسلمان بندہ وندے ماترم تو نہیں پڑھ سکتا نا پھر. تو یہ آپ یاد رکھیے گا، بینکم چندر چیٹرجی، سمجھ آ گئی نا جی، یہ بنگالی ہے جی. اور اس کی ہی کتاب سے یہ وندے ماترم لیا گیا. اس کی کتاب کا نام اند مت ہے، جس میں آپ یاد رکھیے گا کہ وہ مسلمانوں کے خلاف لڑاتا ہے کس کو جی، جیوا نند. اور اس کو کہتا ہے کہ تم لڑو اور اس کو مسلمانوں کو یہاں سے، یہ غاصب ہے جی، لٹیرے ہیں جی، ان کو یہاں سے نکالو جی. تو یہ اس طرح کا یہ ناول ہے. اور یہ وندے ماترم اس وجہ سے مسلمان نہیں پڑھتے کیونکہ اس میں مسلمانوں کو گالیاں دی. اب ایک آخری جو کنسیپٹ ہے نا جی، آخری بندہ ہے جس کا نام ہے بال گنگا دھار تلک. یہ آپ یاد رکھیے گا کہ یہ بھی ایک نام ہے جی. یہ کنزرویٹو لیڈر تھا جی، ہے تو یہ سیاسی لیکن یہ کنزرویٹو تھا جی. اب یاد رکھیے گا کہ یہ 25 جولائی بال گنگا دھار تلک، یہ آپ یاد رکھیے گا 1856 میں نا یہ مہاراشٹرا انڈیا میں پیدا ہوا تھا. آپ کو پتا ہے کہ مہاراشٹرا انڈیا یہ مراٹھا سیٹ اپ ہے سارا. مہاراشٹر جو ہے نا کہ ایک مطلب برہمن خاندان میں پیدا ہوا تھا. یہ بھگوت گیتا کا بڑا علمدار تھا جی. کہتا ہے کہ بھگوت گیتا جو ہے نا، پتہ ہے ان کی بڑی کتاب مذہبی کیا ہے جی، گیتا، ٹھیک ہے نا جی. تو بھگوت گیتا جو ہے نا جی اس کا تھا. اور اس کے ساتھ یہ کہتا تھا شیواجی جو ہے نا، شیواجی آپ پتہ ہے مراٹھوں کا جو فاؤنڈر ہے کیا ہے، شیواجی. شیواجی کو یہ ہیرو مانتا تھا اور بھگوت گیتا کو کہتا تھا یہ مین کتاب ہے. اس نے پھر ہندو مذہب کو یہاں پروموٹ کرنے کے لیے، مسلمانوں کے خلاف نا نفرت پھیلانے کے لیے اس نے کیا کام کیا جی، ایک تو نا گاؤ رکشا اس نے کیا کی جی، سوسائٹیاں بنائی. اور اس نے کہا جی جو بھی بندہ گاؤں کی قربانی کرے گا نا، ذبح کرے گا، اس کو مارا جائے گا جی. دوسرا اس نے نا گنپتی، آپ پتہ ہے ان کا ایک تہوار ہوتا ہے گنپتی.
गणपति मौर्य, ठीक है ना, वो कहते हैं गणपति मौर्य, पता नहीं क्या इसका नारा लगाते हैं। ये गणपति के मेले होते थे, उनका इसने इत्माम किया। और मतलब है उसमें यह है कि ये कोशिश करते थे कि नफरत फैलाएं और मारे, मुसलमानों को मारे ना जी। तो आपको पता है ये कंजर्वेटिव किस्म का लीडर था जी। जैसे आपको पता है कि आज भी हिंदू जो है वो कोशिश करते हैं कि मुसलमानों को क्या किया जाए जी। जी मेरे भाई, बाल गंगाधर तिलक 25 जुलाई 1856 को पैदा हुआ। इसका हीरो क्या था जी? शिवाजी इसका हीरो है। भगवत गीता इसकी मेन किताब है जी। वो कहता है यही है। और क्या है जी कि गौ रक्षा और गणपति के मेले करवा के ना, तो इसने क्या किया जी? नफरत को फैलाया। मकसद क्या था कि कंजर्वेटिव एटीट्यूड था। और इसकी मौत हुई है 1920 में। ये भी एक हिंदू पर्सनैलिटी है। आपको पता है बाल गंगाधर तिलक, जिसको बड़ा मतलब है अप्रिशिएट करते हैं हिंदू पे, ये बड़ा लीडर था ना जी। लेकिन ये सारे कंजर्वेटिव लीडर थे। इन्हें मेरे भाई भगवत गीता तो आपको पता है इनकी मजहबी किताब है ना जी, लिखी इसने नहीं है, लेकिन ये उसको कहता था कि ये मेन किताब है। यही मतलब है कि हमें तरक्की, जैसे आप देखो ना हमारे यहाँ इस्लाम में हम कहते हैं कुरान से आगे कोई चीज नहीं है, इस तरह वो कहता था कि भगवत गीता के आगे कोई चीज नहीं है, बस जो वो लिखा है ना वही इसको मानना है। तो ये आपने याद रखिए, ये कुछ हिंदू सेटअप था जी जो मैंने आपको डिस्कस किया जी। अब आप याद रखिएगा कि एक छोटी सी पर्सनैलिटी यहाँ पे डिस्कस करेंगे जी। ये पर्सनैलिटी सिंगल सिंगल पर्सनैलिटी है जी, पूरी है आगे ना। अच्छा अब आप ये देखिएगा, एक हमारी अब आगे पर्सनैलिटी, ये नवाब मोहसिन उल मुल्क। आपको पता है सर सैयद के बहुत बड़े सपोर्टर थे जी नवाब मोहसिन उल मुल्क जो है। इनका थोड़ा सा जिक्र करेंगे, आज का लेक्चर फिर यहाँ पे एंड हो जाएगा जी। आपको पता है इनका असल नाम मेहदी अली खान है। मेहदी अली खान। मोहसिन उल मुल्क जो है ना जी, ये आपने याद रखिएगा 9 दिसंबर 1837 में पैदा हुए थे। समझा लीजिए 1837 में उनकी पैदाइश है जी। और आप याद रखिएगा इन्होंने ना अपनी जॉब का आगाज क्लर्क से किया था। समझ आ गई जी। ये क्लर्क हुए, फिर उसके बाद कहते हैं कि 1861 में ना ये तहसीलदार हो गए थे। तहसीलदार, तहसीलदार बन गए। फिर कहते हैं 1871 में हैदराबाद स्टेट में ना इनको ना इंस्पेक्टर रेवेन्यू लगा दिया। 1871 में ये क्या बने जी? इंस्पेक्टर रेवेन्यू। फिर अब याद रखिएगा हैदराबाद हुकूमत इनके साथ ना बहुत ज्यादा इनको मतलब एक रिस्पेक्ट देती थी। उन्होंने क्या इनको टाइटल दिए हैं जी? इनको ना टाइटल दिए हैं मुनीर, सॉरी, मुनीर नवाज जंग। एक टाइटल था मुनीर नवाज जंग। एक था मोहसिन उद्दौला, हैदराबाद दक्कन वाली जो स्टेट है ना जी वो। और तीसरा टाइटल इन्हें दिया था मोहसिन उल मुल्क का। आप पूछ रहे हैं इनका टाइटल नाम क्यों ऐसा रखा गया, तो ये मोहसिन उल मुल्क की इनको खिताब दिया था हैदराबाद स्टेट ने। इस वजह से इनको नाम पड़ गया मोहसिन उल मुल्क। ये तीनों मुनीर नवाज जंग, मोहसिन उद्दौला, मोहसिन उल मुल्क, ये तीनों खुतबात जो है ना जी, ये आप याद रखिएगा कि इनको जो खिताब दिए गए ना जी, ये खिताब आप याद रखिएगा कि ये तीनों मुनीर नवाज जंग, मोहसिन उद्दौला, मोहसिन उल मुल्क। तो मोहसिन उल मुल्क के नाम से ये ज्यादा मशहूर है। समझ आ गई ना? अब आप याद रखिएगा कि मोहसिन उल मुल्क जो है ना, ये लंदन गए थे जी हैदराबाद गवर्नमेंट की तरफ से ना जी। ये वहां के वजीर आजम, लंदन में ना वजीर आजम था ग्लैड स्टोन। आप याद रखिएगा ग्लैड स्टोन से मुलाकात की थी जी ने। उस वक्त जो वजीर आजम था ना जी, मेरे भाई रियल नेम मेहदी अली खान था, लेकिन मोहसिन मुल्क की टाइटल मिला था ना जी। यानी हैदराबाद दक्कन की स्टेट ने ना आपकी खिदमात की मौके पे वजह से मुनीर नवाज जंग, मोहसिन उद्दौला, मोहसिन उल मुल्क का खिताब आपको दिया। समझ आ गई थी? और वजीर आजम ग्लैड स्टोन से भी आप मिले थे, किस वजह से? एम्बेसडर बन के गए थे हैदराबाद दक्कन से, इधर से मतलब इंग्लैंड गए थे। अब आप याद रखिएगा कि 1893 में ना आप रिटायर हो गए थे जी हैदराबाद से ना जी। हैदराबाद जो है वहां से ना आप रिटायर हुए, तो आप सीधे किधर आ गए जी? अलीगढ़।
اور علی گڑھ میں نا آپ نے آ کے سر سید احمد خان جو ہے بوڑھے ہو چکے تھے جی، ان کی مطلب ہے کہ سپورٹ کرنی شروع کر دی، کیونکہ ان کے آپ کو پتہ ہے مولوی سمیع الحق جو ہے وہ ان کا ساتھ چھوڑ چکے تھے، باقی کچھ لوگ بھی۔ تو ان حالات میں نا محسن الملک جو ہے وہ کیا ہو گئے، وہ علی گڑھ کے ساتھ ایڈ ہو گئے، اور پھر انہوں نے مجھے سر سید کا ساتھ بھی دیا جی، ان کا دفاع بھی کیا۔ آپ کو تک تہذیب الاخلاق میں یہ لکھتے رہے، تہذیب الاخلاق آپ کو تک 1870 میں جو رسالہ آیا تھا اس میں ایک مین رائٹر کے طور پہ محسن الملک رائٹر بنے نا جی۔ پھر آپ کو ہے سید کے بعد آپ کو ہے سید محمود بنے تھے نا جی، سیکٹری کس کے جی، علی گڑھ کے۔ ان کے ریزائن کے بعد پھر محسن الملک کیا بن گئے تھے، سیکٹری آف علی گڑھ۔ تو آپ کو ہے کہ محسن الملک کی وجہ سے کیا ہوا ہے جی کہ شملہ ڈیپوٹیشن، آپ پتہ ہے یہ جو شملہ آگے پڑھیں گے آپ، شملہ وفد نا 1905 میں آپ پتہ ہے 1 اکتوبر 1905 میں آپ پتہ ہے ایک معاہدہ ہوتا ہے جی، ٹھیک ہے نا جی، 1 اکتوبر 1905 کو شملہ ڈیپوٹیشن ہے نا جی، یہ مطلب ہے کہ جو ہے کہ جاتا ہے وفد جو ہے وہ گیا تھا کہاں پہ جی، شملہ گیا تھا نا جی۔ یہ میرے بیسیکلی آپ دیکھیں نا یہ ارینج کیا تھا محسن الملک نے سر آغا خان کی سربراہی، یہ کل پڑھاؤں گا نا جی، شملہ ڈیپوٹیشن اور پھر پارٹیشن آف بنگال، ٹھیک ہے نا جی، اور اس کے بعد مسلم لیگ۔ لیکن مسلم لیگ بھی جو ہے نا جی، یہ حیدرآباد دکن کی اسٹیٹ نے آپ کو دیے تھے نا یہ ٹائٹل، محسن الملک جے محسن الدولہ، ٹھیک ہے نا جی، اور یہ منیر نواز جنگ۔ لیکن محسن الملک زیادہ مطلب پاپولر ہو گیا، تو اب لوگوں کو محسن الملک کا پتہ ہے، مہدی علی خان کا نہیں پتا، تو پیپر میں پوچھتا ہے محسن الملک کا اصل نام کیا ہے، تو مہدی علی خان۔ جیسے آپ کو پتا وقار الملک ہے، اس کا نام مولوی مشتاق ہے، اوریجنل نام مولوی مشتاق ہے۔ تو شملہ ڈیپوٹیشن میں آپ نے رول پلے کیا تھا جی، یہ کل آپ کو بتاؤں گا جی شملہ ڈیپوٹیشن کیا تھا جی۔ پھر اسی طرح مسلم لیگ آپ یاد رکھیے گا، مسلم لیگ کا جو قیام ہوا ہے یہ بھی شملہ ڈیپوٹیشن میں نا یہ ہوا تھا، یہ سوری نا یہ شملہ ڈیپوٹیشن کی ڈیٹ یاد رکھیے یہ 1906 ہے، کیونکہ 16 اکتوبر 1905 میں پارٹیشن ہوئی تھی نا جی، اس کے ریئیکشن میں پھر مسلمان شملہ گئے تھے۔ 1 اکتوبر 1906 ہے، یہ غلطی ہو رہی تھی کیونکہ 1905 میں شملہ اپنا پارٹیشن ہوئی ہے، وہ یہ نا میرے ذہن میں نا ڈیٹیں گھوم رہی تھی، جو میں کہتا ہوں 16 اکتوبر کو پارٹیشن ہوئی ہے تو 1 اکتوبر کو شملہ ڈیپوٹیشن کیسے ہو گیا نا جی، وہ اس وجہ سے ان کے سال کا فرق ہے، یعنی کہ وہ 5 میں ہے پارٹیشن آف بنگال 16 اکتوبر 1905 اور یہ 1 اکتوبر 1906 ہے۔ اس ڈیپوٹیشن کی اندر سارا رول آپ نے یاد رکھے گا کس کا تھا، تو محسن الملک کا، کیونکہ انہوں نے نا لارڈ اپنا جو ہے نا جو اپنا پرنسپل تھا نا ارچ بولڈ، اس سے کہا تھا کہ مطلب ہے نا ہمارا رابطہ کرواؤ کس سے جی، لارڈ منٹو سے۔ تو ارچ بولڈ نے رابطہ کیا تھا ڈن لاپ جو سیکٹری تھا کس کا جی، لارڈ منٹو کا، اور اس نے پھر لارڈ منٹو نے ہمیں بری کہ ٹھیک ہے آپ آ گئے۔ تو اس ڈیپوٹیشن نے نا بڑا رول پلے کیا تھا، کل آپ کو بتاؤں گا کہ اس کے کیا فائدے ہوئے جی۔ پھر مسلم لیگ کا قیام آپ کو پتہ ہے کہ جو ماڈرن ایجوکیشنل کانفرنس تھی سر سید کی، اس کا اجلاس کہاں پہ ہو رہا تھا جی، ڈھاکہ میں 30 دسمبر 1906 میں۔ تو آپ کو پتہ ہے کہ اس میں پھر جو ہے کہ مسلم لیگ کا قیام ہوا، تو اس میں بھی مین جو ہے رہنمائی کس کی تھی جی، محسن الملک کی۔ اور محسن الملک کی وفات کب ہوتی ہے، 1907 میں۔ اب یاد رکھیے گا کہ محسن الملک جو ہے ان کا وصال ہوا ہے 1907 میں۔ تو یہ تھا جی آج کا ہمارا مطلب ہے کہ ٹاپک جو تھے، اب ہمارا نا سیدھا سیدھا ہم آ گئے ہیں 1900 میں نا جی، ایک ڈیٹ جی جی، ابھی کیونکہ نا کل سے ہم دوبارہ 1900 سے سٹارٹ کریں گے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ 1901 میں ملکہ وکٹوریہ کی ڈیتھ ہوئی ہے اور کے پی کو جو ہے وہ صوبے کا درجہ دیا گیا۔ 1900 میں آپ کو پتہ ہے کہ یو پی کے اندر کیا کر دی گئی تھی جی، ہندی لینگویج جو ہے اینٹونی میک ڈونلڈ نے رائن کر دی نا جی، تو وہاں سے ہم نے کل آغاز کرنا ہے جی۔ لیکن ایک ڈیٹ رہ گئی تھی جی، وہ آپ نے یاد رکھنا ہے 1800، پورے 1800 جی۔ کل میرے بھائی مسلم لیگ دوبارہ سے ساری بتاؤں گا نا جی، وہ جسٹ آپ کو بتایا کہ مسلم ملک کی کیا سلسلہ ہے۔ آپ کہتے ہیں ایک کالج بنایا تھا پہلی دفعہ، فورٹ ولیم کالج، اورینٹل کالج، یہ جو ہے نا کلکتہ کے اندر بنا تھا۔ آپ نے یاد رکھنا اس کالج کا نام ہے فورٹ
विलियम कॉलेज है, ओरिएंटल कॉलेज जिसे बोलते हैं। फिर भाई आप याद रखिएगा गोरे जो है ना बड़े सियाने थे, जो है ना उन्होंने जब वो आए हैं ना पावर में, उन्हें पता चल गया था कि जब तक हमें इंडियन की लैंग्वेज नहीं आती ना तुम्हारा कोई फायदा नहीं है। पहले इनकी लैंग्वेज आएगी, फिर हमें इनकी फीलिंग समझ आएगी कि ये करते क्या है, सोचते कैसे हैं। तो पता है इन्होंने 1800 में कलकत्ता में कॉलेज बनाया था, फोर्ट विलियम कॉलेज, जिसमें उर्दू, फारसी, अरेबिक, इंग्लिश सारी जुबानें पढ़ाई जाती थी, ताकि यहाँ के जो फौजी हैं गोरे वो सीख सके किसको जी, लैंग्वेज इंडियन को। एक आपको पता है उर्दू की किताब है बागो बहार, बड़ी दफा पेपर में आ चुकी है। कौन राइटर है जिसका, बागो बहार का। अब पता है हर तक उर्दू के दूसरे तीसरे पेपर में ये आया हुआ, मीर अमन दिलवी। ये बागो बहार जो किताब है ना, ये स्पेसिफिक लिखी गई थी किसके लिए, इस कॉलेज के लिए। इसमें ना 7 दरवेशों का ना किस्सा है, 7 दरवेश, ठीक है ना, जो कहानियां सुनाते हैं। मकसद क्या है कि एक नावल टाइप के, एक बंदा उर्दू सीखना चाहता है तो उस नावल को पढ़ेगा तो उसको उर्दू आ जाएगी। तो ये आपने याद रखना है कि बागो बहार 1800 में ना इस कॉलेज के लिए लिखी गई थी, मीर अमन दिलवी ने लिखी है जी। तो फोर्ट विलियम कॉलेज कलकत्ता। अब याद रखें कि हमने बाद में इंग्लिश सीखना शुरू की, गोरों ने पहले हिंदी उर्दू फारसी सीखना शुरू कर दिया। उन्हें पता था हमने रूल करना है तो हमें इनकी जुबान आनी चाहिए। समझ आ गई ना जी। तो यही सर सैयद कहता थे कि मुसलमानों को इंग्लिश सीखनी चाहिए, क्योंकि गोरे अब क्या है जी, पक्के आ गए जी, इन्होंने जाना कोई नहीं है जी। तो आज का लेक्चर जी समझ आया जी कुछ दोस्तों को?